अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जी, क्योंकि अफगानिस्तान के साथ जो मामला इस वक्त चल रहा है उसके ऊपर अब क्या तस्वीर बनती नज़र आ रही है। बात होगी जो अब नामज़द इमरान खान साहब के वज़ीर आला हैं सुहेल आफरीदी, उन्होंने अपने कागजात जमा करा दिए। पहली दफ़ा उन्होंने अपने नामज़द होने के बाद कुछ थोड़ी बहुत गुफ्तगू की है, तो क्या उनकी गुफ्तगू से इंडिकेट होता है उसका तज्ज़िया करेंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि अफ़गानिस्तान की तरफ से भी जो रिएक्शन आया है वो भी इम्पॉर्टेंट है, और फिर ये भी आपको बताएंगे कि जो इस वक्त आज का दिन है 12 अक्टूबर का, वो क्यों इम्पॉर्टेंट है और उसने कैसे बहुत सी सियासी जमातों को बिल्कुल एक्सपोज करके रख दिया है। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अफ़गानिस्तान के साथ कशीदा सूरत हाल की। जैसे कि आपको मालूम है कि रात भर झड़पें होती रही मुख्तलिफ मकामात पर, दोनों तरफ नुकसानात भी हुए, लेकिन जाहिर है पाकिस्तान एक प्रोफेशनल फ़ौज है और उसके पास जो इस वक्त एक स्किल है और जो उनके पास जंगी हथियार है, उसका कोई मुकाबला नहीं है अफ़गानिस्तान का उनके साथ। तो जाहिर है कि पाकिस्तान को एक इसके ऊपर बर्तरी हासिल होनी ही थी और वो हुई भी। अफवाज पाकिस्तान ने 19 चौकियों पर, कुछ इत्तलात के मुताबिक अफ़गानिस्तान के जो सरहदी इलाके हैं वहाँ पर 19 चौकियों पर कब्ज़ा कर लिया। बहुत सी वीडियोस भी आ रही हैं जिसमें देखा जा सकता है कि जो अफ़गानी फोर्सेस हैं वो अपने यूनिफॉर्म्स और अपनी बिलोंगिंग्स छोड़कर वहाँ से कैंप से रवाना हुए हैं। बहुत सी लाशें भी हैं। और आज जो DGISPR की तरफ से इंफॉर्मेशन जारी की गई है उसके मुताबिक 200 के करीब यहाँ पर जो खारिज और साथ में तालिबान, अफ़गान तालिबान हैं, वो मारे गए हैं। और उन्होंने बताया कि 19 के करीब जो चौकियाँ हैं उनके ऊपर पाकिस्तान का इस वक्त कब्जा है। इसके अलावा जो पाकिस्तान की तरफ नुकसान हुआ है, उन्होंने बताया कि 23 जो जवान हैं हमारे वो शहीद हुए हैं वतन की हिफाजत करते हुए, और 29 के करीब जो है वो ज़ख्मी हैं। तो यहाँ पर भी कल रात की झड़पों में काफ़ी जानी नुकसान हुआ है। 23 जो हमारे जवान हैं उन्होंने जाम शहादत नोश किया है। अब ये जो सारी सिचुएशन है उसके बाद अफ़गानिस्तान की तरफ से तो 2-3 मरतबा ये रिक्वेस्ट की गई है कि अब हम फर्दर इस लड़ाई को बढ़ाना नहीं चाहते, और उन्होंने कहा कि हम इसको टोटली जो है अब क्लोज़ करना चाहते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान भी जवाबी वार ना करे। लेकिन इसके बरक्स जो सूरत हाल नज़र आ रही है पाकिस्तान की तरफ से, उसके बाद भी कुछ कार्रवाइयाँ हुई हैं। अगरचे ये अब उस लेवल की कार्रवाई नहीं है जैसे पहले दू बदू लड़ाई हो रही थी, क्योंकि कुछ जो दोस्त ममालिक हैं वो भी बीच में इंटरवीन कर चुके हैं और उन्होंने दोनों ममालिक से यानी अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान से सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करने का कहा है, दरख्वास्त भी की है और तलकीन भी की है। अब इस सारी सूरत हाल के बाद जो अफ़गानी वज़ीर ख़ारजा हैं अमीर मुत्तकी, उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो कहते हैं कि हम कई बार ये बता चुके हैं कि TTP के मराकज़ अफ़गानिस्तान में मौजूद नहीं हैं, बल्कि हमारी हुकूमत आने से पहले यहाँ पर जो सरहदी इलाके थे वहाँ पर अफ़गानिस्तान के जो पाकिस्तान के जो सरहदी इलाके थे वहाँ पर ये लोग मौजूद थे। और जो अफ़गानी लोग हैं, अभी उन्होंने इक़्तिदार संभाला भी नहीं था, उससे पहले ही सिक्योरिटी फोर्सेस, जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस है, उन्होंने वहाँ पर ऑपरेशन शुरू कर दिए थे और उन्होंने इन ऑपरेशंस के ज़रिए कुछ को वहाँ से मार दिया था और कुछ को वहाँ से निकाल दिया था। तो हमारे यहाँ कोई ऐसा इनका मरकज़ मौजूद नहीं है। उसके अलावा उन्होंने ये ज़रूर कहा कि पाकिस्तान के जो अवाम हैं वो अफ़गानिस्तान के साथ मोहब्बत भी करते हैं और वो पाकिस्तान के जो अवाम हैं वो अफ़गानिस्तान के साथ कोई कशीदगी नहीं चाहते। लेकिन उन्होंने कहा कि कुछ हलके ऐसे हैं जो जानबूझकर तनाव पैदा कर रहे हैं। मालूम नहीं कि उसकी वजह क्या है, हो सकता है कि वो किसी बैरूनी दबाव के तहत ये सब कर रहे हों, लेकिन बज़ाहिर ये हम इसको ऐसा नहीं समझते कि ये पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के अवाम की कोई लड़ाई है, बल्कि उनके मुताबिक ये सिर्फ कुछ लोग अपने मकासद के लिए तनाव बढ़ा रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने ये जो कुछ डिमांड्स भी की कि जी हमारे कुछ यहाँ के जो दहशतगर्द हैं खुरासान के और कुछ और, वो पाकिस्तान के पास हैं, बल्कि पाकिस्तान को चाहिए कि वो दहशतगर्दों को उनके हवाले करे। तो जनाब ये भी उनकी तरफ से उल्टा डिमांड जो है वो कर दी गई। तो जो अमीर मुत्तकी हैं उनकी ये सारी बातें अपनी जगह गुफ्तगू, लेकिन बहरहाल ये तो बहुत दफ़ा देखा है कि जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी हुई है, बहुत से खुदकुश धमाके हुए, अभी भी जो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर कार्रवाइयाँ हो रही हैं, उनके कारवान पर हमले किए जाते हैं, हमारे दर्जनों जो सिपाही हैं वो शहीद हो रहे हैं। तो इनके जो ताने बाने हैं वो अफ़गानिस्तान से मिलते नज़र आते हैं। यही वजह है कि जो वहाँ की हुकूमत भी है और इमरान खान साहब का भी जो मौक़िफ़ है, जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं वो भी ये समझते
سمجھتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ بات چیت کر کے ہی اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ افغانستان کا بہرحال کوئی لنک تو ہے، افغانستان یہ ڈینائی نہیں کر سکتا کہ جی ہمارا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ تو یہ جب بات کی جاتی ہے کہ جی آپ کے ساتھ گفتگو کر کے، ہاں اس کے اوپر ایک اختلاف ضرور ہو سکتا ہے کہ جی آپ نے افغانستان کے خلاف کارروائی کر کے مسئلہ حل کرنا ہے یا ان کے ساتھ بات چیت کر کے مسئلہ حل کرنا ہے، لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی افغانستان کے ساتھ اس سارے معاملے کا تعلق نہ ہو۔ تو یہ ایک تو بات بڑی کلیئرٹی سے میرا خیال ہے دیکھ لینی چاہیے۔ دوسرا، تحریک تحفظ آئین پاکستان کا بھی ایک اہم اجلاس آج ہوا، جس میں آپ کو پتہ ہے کہ محمود خان اجگزئی صاحب اور پی ٹی آئی کے بھی جو ممبرز ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکر اور باقی یہ لوگ، شاہد خاقان عباسی وغیرہ، یہ سب اس کے ممبرز ہیں۔ تو ان کا ایک اجلاس ہوا اور انہوں نے بھی ایک اعلامیہ جاری کیا، اور جو افغانستان کی صورتحال ہے اس میں خاص طور پر انہوں نے یہ ذکر کیا کہ اس معاملے کے اوپر ہم سعودی عرب کے موقف کے حامی ہیں کہ دونوں جانب سے تحمل کا مظاہرہ ہونا چاہیے، اور پھر ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی ڈیمانڈ کی ہے کہ جو پارلیمنٹ ہے اس کو بلا کر اس کے ساتھ پوری مشاورت کے ساتھ، صوبائی حکومت کے ساتھ مشاورت کر کے بات چیت کے ذریعے مسئلے کا کوئی حل نکالنے کی کوشش کی جانی چاہیے۔ جو اس وقت ہمسایہ ممالک کے ساتھ کسی بھی قسم کی کشیدگی ہے وہ کسی طور بھی خطے میں امن کے حق میں نہیں جاتی، اور نہ ہی وہ پاکستان کے لیے ہوگی۔ بھلے ہم ان کو شکست دیتے ہیں، بھلے ہمارا جو ہاتھ ہے وہ ان کے اوپر ہی ہوگا، ظاہری سی بات ہے لڑائی میں وہ ہمارا مقابلہ تو نہیں کر سکتے، لیکن کیا اس کے بعد امن ہو جائے گا؟ یہ سوچنے کی بات ہے، کیونکہ افغانستان میں جتنی بھی جنگیں لڑی گئی ہیں دو بدو لڑائی کی بات نہیں ہے، لیکن انہوں نے ان بڑی بڑی جو سپر پاورز ہیں اگر ان کو بھی شکست دی ہے تو یہ بڑی کمپلیکس قسم کی جنگیں لڑی گئی ہیں، جس میں کہیں نہ کہیں افغان طالبان کو سپورٹ بھی حاصل رہی ہے پاکستان کی، پھر پاکستان جو ہے وہ ان کے اگینسٹ بھی جو لڑتا رہا ہے دہشت گردی کی جنگ میں، یہ اپنی جگہ بھی ایک چیز ہے۔ ہم نے ظاہر ہے کہ اس وقت اڈے وغیرہ بھی فراہم کیے ہوئے تھے، تو ایک تو یہ بڑا کمپلیکس سا پورا منظرنامہ ہے، اس کی ہسٹری جو ہے اس میں کسی ایک کو بھی نہ تو کلیئر کہا جا سکتا ہے، نہ ہی اس کو مورد الزام ٹھہرایا جا سکتا ہے۔ تو اس سارے تناظر میں دیکھا جائے تو جو افغانستان میں اگر بدامنی ہوگی تو پاکستان میں بدامنی رہتی ہے، اور یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ افغانستان میں اگر آپ یہ اٹیک کرتے ہیں تو اس کے بعد اگر وہ آپ کو ڈائریکٹلی اس طرح دو بدو لڑائی کر کے جواب نہ بھی دے سکیں، لیکن جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں، جو ایون ٹی ٹی اے کے لوگ ہیں جن کو ٹی ٹی پی کی سپورٹ حاصل رہے گی، تو وہ ظاہر ہے کہ پاکستان میں مزید شورش پیدا کر سکتے ہیں، مزید خودکش دھماکے، مزید خودکش حملے، خدا نخواستہ بڑے شہروں تک بھی آئیں گے۔ افغانستان کے جو ساتھ متصل علاقے ہیں وہ تو ہمیشہ ہی ایک ظاہر ہے ایک پرابلم کا شکار ہے، لیکن پھر یہاں سے بات اور آگے بھی بڑھے گی۔ تو کیا اس طرح سے ہم مسئلے کا حل کر لیں گے؟ کیا اس سے کوئی امن آ جائے گا اگر ہم ایک بہت بڑی لڑائی بھی ان سے لڑ لیتے ہیں؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پوائنٹس ایسے ہیں جس کے اوپر بات چیت کر کے بیٹھ کے اگر بات چیت ہوگی تو اس کے بعد کسی سلوشن کی طرف جایا جا سکتا ہے۔ لیکن بہرحال ابھی اس وقت تو ریاست کی جو پالیسی ہے وہ کوئی بات چیت کی نہیں ہے، وہ آپ کو بھی پتہ ہے، وہ مجھے بھی پتہ ہے، وہ ہر معاملے کو صرف یوز آف فورس سے حل کرنے کے قائل ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہر جگہ پہ بس لڑائی ہونی چاہیے، اور اس حوالے سے ان کا کوئی ایسا جیسچر نظر نہیں آ رہا کہ وہ کوئی بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ تو ایک بڑی کلیئر بات ہو گئی۔ باقی اب اس ساری سچویشن کے بعد جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے اس کا جلد از جلد وجود میں آنا اور نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب بہت ضروری ہو چکا ہے، تاکہ جو صوبے کے معاملات ہیں اس کو وہ بہتر طریقے سے دیکھ سکیں۔ آج اس سلسلے میں کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا دن تھا، اور سہیل آفریدی صاحب پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں وہ بھی آج اسمبلی پہنچے، بڑا ان کا پرتپاک استقبال ہوا، انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع بھی کروا دیے، اور اس کے بعد جب وہ باہر نکل رہے تھے تو ان سے تھوڑی بہت میڈیا کے نمائندوں نے گفتگو کی کوشش کی، تو ان کے جو ایک دو جملے بڑے معنی خیز ہیں وہ آپ کے ساتھ ضرور میں شیئر کروں گی۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کی پالیسی کیا ہوگی تو انہوں نے کہا کس چیز کی پالیسی؟ تو انہوں نے کہا کہ جی جو مختلف معاملات ہیں اس کے حوالے سے آپ کی پالیسی کیا ہوگی؟ تو انہوں نے کہا کہ میری جو پالیسی ہے وہ میں فلور آف دا ہاؤس بتاؤں گا۔ تو بڑا اسمارٹلی انہوں نے اس کو رسپونڈ کیا بغیر کوئی بہت ڈیٹیل میں جائے، انہوں نے کہا کہ جی میں فلور آف دا ہاؤس جو ہے وہ اس کی بتاؤں گا جو بھی پالیسی ہوگی۔ دوسرا، جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے اوپر تو بڑے دہشت گردی کے الزامات لگائے گئے ہیں، تو اس کے اوپر بھی ان کا جواب بڑا دلچسپ تھا۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم تو سبھی دہشت گرد ڈکلیئر ہیں، ہمارے تو سبھی لوگوں کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات درج ہیں، اور یہ کرنے والے خود اسامہ بن لادن سے رابطے میں تھے۔ تو آہستہ آہستہ جاتے جاتے وہ بڑی گہری چوٹ لگا گئے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ جو ہم پہ دہشت گردی کے الزامات لگا رہے ہیں
وہ تو خود اسامہ بن لادن کے ساتھ رابطے میں تھے. تو یہ گہری بات کر گئے ہیں وہ, اور اس میں وہ مطلب ظاہر ہے وہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ خود کس دور میں کیا ریاست کی پالیسی رہی ہے, اور اب جو ہے وہ آپ آ کے اگر پالیسی بدل رہے ہیں تو دوسروں کو اس کے اندر دہشت گرد ڈکلیئر کر رہے ہیں, تو یہ ایک جو دوگلی سی پالیسی ہے یہ کیسے چلے گی. اس کے علاوہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کی طرف سے بھی کچھ آج جمع کرائے گئے ہیں کاغذات نامزدگی. تو مولانا فضل الرحمان کے بھائی لطف الرحمان کے پی پی کے جو امیدوار ہیں وہ ارباب زرق ہیں, جبکہ نون لیگ نے سردار شاہ جہاں کے جو نامزد کیا گیا انہیں کاغذات جمع کرائے ہیں. I'm sorry میری آواز تھوڑی آج خراب ہے. اگرچہ ان چاروں جماعتوں کی طرف سے آ چکے ہیں کاغذات نامزدگی, لیکن اس کے باوجود پی ٹی آئی کی کوشش یہ ہے کہ بلا مقابلہ انتخاب ہو جائے. تو کل ان کا ایک وفد جو ہے جنید اکبر کی سربراہی میں مولانا فضل الرحمان سے ملا تھا. آج ان کا جو وفد ہے اس نے اے این پی سے ملاقات کی ہے, باچا خان مرکز گئے ہیں, اور اس کے بعد یہ امیر مقام کے پاس بھی گئے ہیں. تو ان کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہر پارٹی کو ظاہر ہے انوائٹ کر رہے ہیں کہ وہ بھی ان کے جو امیدوار ہیں ان کو ووٹ دے دیں, اور اگر ووٹ نہیں بھی دینا چاہتے تو ان کے مقابلے میں امیدوار کھڑا نہ کریں. ان کا کہنا ہے کہ نمبرز تو ہمارے پاس پورے ہیں, لیکن ہم جمہوری روایات کے تحت یہ چاہتے ہیں کہ ایک کانٹروورشل نہیں بلکہ بلا مقابلہ انتخاب ہو, کھلے دل سے حکومت کو تسلیم کیا جائے اور تمام جماعتیں جو ہیں اس کے اندر اپنا کردار ادا کریں, اور جمہوریت کے خلاف کوئی بھی سازش جو ہے اس کو ناکام بنایا جائے. تو اس وجہ سے یہ مختلف جماعتوں کے ساتھ جا کے مل رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ ایک اچھی حکمت عملی ہے. اور جو دوسری ایک پی ٹی آئی نے اسٹریٹجی اپنائی ہے وہ بھی بڑی مزیدار ہے, وہ یہ کہ انہوں نے سڑکوں پر بھی کل اپنے لوگوں کو کال دے رکھی ہے, مختلف ریلیز کا انعقاد کرنے کے لیے کہا گیا ہے. اب یہ آپ سوچیں گے کہ ادھر وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو رہا ہے, ادھر ریلیز کا انعقاد کیوں کیا جا رہا ہے. تو یہ بڑا انہوں نے سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا ہے. ایک تو اس کی وجہ بڑی صاف نظر آتی ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو سپورٹ کا اظہار ہے کہ جی ہم نیا وزیر اعلیٰ لا رہے ہیں اور اس میں سب ہم یونائٹڈ ہیں اور ہم سب اس کے لیے ریلیز نکال رہے ہیں یا اس کے ساتھ سپورٹ کر رہے ہیں. دوسری طرف اس کا ایک مقصد میری نظر میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر کل کو کسی بھی صورت میں کوئی رخنہ ڈالنے کی کوشش کی گئی, کوئی رکاوٹ ڈالنے کی انتخاب میں کوشش کی گئی, تو اس صورت میں یہ چاہتے ہیں کہ ان کے لوگ آلریڈی سڑکوں پر ہوں اور اس بات کا ایک پریشر ہو مخالف جماعتوں کی طرف بھی, مخالف جو بھی سیاسی اور غیر سیاسی قوتیں ہیں کہ جناب ان کے لوگ آلریڈی سڑکوں پر ہیں. تو میرے خیال سے انہوں نے حفظ ما تقدم کے طور پر بھی جو اپنی مختلف تنظیمیں ہیں ان کو الرٹ رکھا ہوا ہے اور کہا ہے کہ جی کل کے روز آپ ریلیز بھی نکالیں گے. تو اس لیے یہ ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی باہر بھی ہوگی, اور پھر جو آپ کا ایوان ہے ظاہر ہے اس کے اندر بھی یہ ساری کارروائی چلے گی. 10 بجے اجلاس بلایا گیا ہے جس میں انتخاب ہوگا وزیر اعلیٰ کا, اور اگر یہ انتخاب کمپلیٹ ہو جاتا ہے ہوپ فلی, جو کہ اب لگ رہا ہے کہ ہو جائے گا کیونکہ مختلف حلقے اب یہ خبریں دے رہے ہیں کہ اب فی الحال یہ طے شاید کیا گیا ہے کہ سہیل آفریدی کے راستے میں رکاوٹ نہ ہی ڈالی جائے, اور اگر ڈالنے کی کوشش بھی کی گئی کیونکہ ایک نمبر گیم ہی تھی جو ان کے ہاتھ میں تھی, وہ ان میں سے انہیں پتہ چل چکا ہے کہ کوئی ایک بھی شخص نہیں ٹوٹا, بلکہ ہمیں تو یہ بھی خبریں آ رہی تھی کہ سارے جو ان کے ایم پی ایز تھے ان کو بابر سلیم سواتی صاحب کے ہی جو ہاؤس ہے اسپیکر ہاؤس وہاں پہ ہی رکھا گیا تاکہ کوئی نہ باہر نکلے, نہ کوئی اغوا ہو, نہ کسی کو کوئی برائب کر سکے اور نہ کسی کو کسی طرح دباؤ میں لایا جا سکے. تو اس دفعہ انہوں نے اپنے جو ممبرز ہیں ان کو کافی پروٹیکٹ بھی کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ حکمت عملی دونوں طرف کی بنائی جا رہی ہے, یعنی گفتگو کے ذریعے سیاسی جماعتوں کو کنونس بھی کیا جا رہا ہے اور اگریسو جو ہے اسٹریٹجی بھی اپنی جگہ موجود ہے. تو اس طریقے سے اب یہ جو وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہے کل ہونے جا رہا ہے, اس میں ابھی تک بہت سے لوگ شک کر رہے ہیں کہ شاید جو گورنر کنڈی صاحب ہیں وہ ان کے سگنیچر کے اوپر کسی بھی چیز کے اوپر کوئی بلا وجہ کا بہانہ بنا کر ان کا استعفیٰ ریجیکٹ کر دیں گے, پھر وہ جائے گا کورٹ میں اور پھر وہاں پہ تو اس سے کوئی 1-2 دن کی تاخیر تو کی جا سکتی ہے, لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ اس سے آپ سہیل آفریدی کا انتخاب روک سکتے ہیں. تو اس طرح کی بیوقوفانہ حرکتیں کرنے سے بہتر یہ ہے ڈیسپریشن میں یہ حرکتیں نہ کی جائیں اور اس کو سپورٹ کیا جائے انتخاب کو. ٹھیک ہے انہیں آ لینے دیں, جب وہ آئیں گے تو ان کے ساتھ جو بھی بات چیت کے ذریعے مسئلے مسائل ہیں ان کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے, بجائے اس کے کہ جمہوری عمل میں رکھنا ڈالا جائے. اور اس جمہوری عمل میں رکھنا جو ہے وہ آج سے کئی سال پہلے ڈالا بھی گیا تھا, جب 12 اکتوبر ہی کے دن 1999 کو آپ نے دیکھا تھا کہ جو پی ایم ایل این کی حکومت تھی اس کو فارغ کر کے جنرل مشرف نے مارشل لاء لگا دیا تھا اور وہ خود اقتدار پر قابض ہو گئے تھے. تو یہ 12 اکتوبر 1999 کا دن بھی پاکستان کی جمہوری تاریخ کا ایک سیاہ دن قرار دیا جاتا ہے, جب منتخب جمہوری حکومت کا تختہ الٹ کر ایک آرمی چیف نے اس وقت کے ڈکٹیٹر نے آ کے اپنا جو تسلط
हुकूमत है वो कायम करने की कोशिश की। मुंतखब वज़ीर आज़म को हथकड़ियाँ भी लगीं, उनको जेल में भी डाला गया और उसके साथ साथ वज़ीर आज़म हाउस की दीवारें फलांगी गईं। उसके अलावा PTV में जिस तरह से वाक़यात पेश आए वो सब तारीख़ का हिस्सा हैं। लेकिन सवाल अब यहाँ पर दो हैं। सवाल ये हैं कि हमने आखिर इस तारीख़ से सीखा क्या है? क्या हमारी ये तारीख़ आज बदल चुकी है? क्या वो जमात जो उस वक्त एक मज़लूम जमात थी, क्या उसने इस सारे वाक़े के बाद ये सीख लिया कि उसने जमहूरियत की साइड पे ही खड़े होना है? क्या उस वक्त जिस इदारे ने ये एक बहुत ही घटिया और मकरूह फ़ेल किया था, क्या उस इदारे ने ये सीख लिया कि आइंदा हमने ये काम नहीं करना और हमने अपनी आइनी हुदूद में रहना है? तो ये दोनों बातों का जवाब है नो। क्योंकि PMLN ने, जो कि हमेशा इस 12 अक्टूबर के दिन को यौम स्याह के तौर पर मनाया करती थी, आज उनकी तरफ से एक मैसेज, एक ट्वीट, एक वीडियो, एक कोई तकरीब का इनेकाद नहीं किया गया। आज वो बिल्कुल भुला चुके हैं कि 1999 में उनके साथ क्या हुआ था, क्योंकि वो किस मुंह से आके अब ये रोना रोएं कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट ने, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने हमारे साथ बड़ा बुरा किया था। क्योंकि आज जब आप ख़ुद इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठे हुए हों, फॉर्म 47 आपने लेके एक हुकूमत बनाई हो, 17 सीटों के साथ आपने एक अक्सरियती जमात को हुकूमत बनाने से रोका हो और जाली जीत के ऊपर, आप जाली मैंडेट के ऊपर वज़ीर आला और वज़ीर आज़म बन के बैठे हों, तो थोड़ी सी शर्म तो फिर इंसान को इतनी आ ही जाती है कि फिर कम अज़ कम आप जमहूरियत का राग नहीं अलापते। फिर कम अज़ कम आप ये नहीं कहते कि जी 12 अक्टूबर को बड़ा गलत हुआ था, क्योंकि अगर 12 अक्टूबर को गलत हुआ था तो 8 फरवरी को भी गलत हुआ था। और 12 अक्टूबर को तो जिसने जैसे किया था वो तो सारी कौम ने देखा था, लेकिन 8 फरवरी को तो आप ख़ुद उसके हिस्सेदार बन गए और आपने मिलकर उनके साथ ये किया। तो आज सूरत हाल ये है कि ये इस नहज पर इनकी सियासत आ चुकी है कि ये 12 अक्टूबर के दिन को यौम स्याह जिसे ख़ुद डिक्लेयर किया था, उस दिन एक ट्वीट करके नवाज़ शरीफ साहब उसको कंडेम नहीं कर सकते। मरियम नवाज़ साहिबा जो उस वक्त बड़ी इनकलाबी बनी थी और बड़ी अपने आप में कुछ वो समझ रही थी कि वो कोई अलग ही मखलूक बन गई हैं सियासी, उन्होंने आज एक लफ्ज़ मुंह से नहीं निकाला है। तो बुरी तरह PMLN एक्सपोज हो चुकी है। PMLN ने इससे कुछ नहीं सीखा। आज हर रोज़ यौम स्याह है, क्योंकि हर रोज़ जमहूरियत के ख़िलाफ़ साजिश होती है। जो ये साजिश शुरू हुई है, आप देख लें 2022 के शुरू से, वो साजिश का सिलसिला आज भी जारी है। हर मौके के ऊपर साजिश हुई है, कैसे मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलटना है, कैसे उनके उम्मीदवार ख़रीदने हैं, कैसे फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने हैं, कैसे काबिज़ होना है वहाँ पे असम्बली के अंदर ही एक इन हाउस चेंज लाकर, और फिर उसके बाद 2 सूबों में इंतखाब को डिले करके वो भी जमहूरियत की नफ़ी की गई। फिर कौमी असम्बली के इंतखाब को डिले करके जमहूरियत की नफ़ी की गई। एक सियासी पार्टी से उसका निशान छीन कर जमहूरियत की नफ़ी की गई। अदालती सिस्टम को कंट्रोल करके, मफलूज करके जमहूरियत की नफ़ी की गई। 8 फरवरी को पूरा इलेक्शन रिग करके जमहूरियत की नफ़ी की गई। उसके बाद मखसूस नशिस्तें छीन कर जमहूरियत की नफ़ी की गई। उसके बाद मुख्तलिफ काउंटिंग्स में और रिकाउंटिंग्स में अपनी नशिस्तें मज़ीद बढ़ा कर जमहूरियत की नफ़ी की गई। उसके बाद आपने देखा कि अभी तक भी जमहूरियत की नफ़ी का ये सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ। मुखालिफिन की आवाज़ों को दबाने का सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ। सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ जारी रहीं। अभी तक बहुत से लोगों को जेलों में डाल रखा है, सियासी लीडर्स को जेलों में डाल रखा है, दहशतगर्दी के मुकदमात बनाकर दहशतगर्द डिक्लेयर करके जेलों में डाल रखा है। शर्मनाक तारीख़ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, और ये अपना आखिरी अब जो कह लें कि ये दौर देख रही है। कम अज़ कम अवाम की ताकत से तो दोबारा ये नहीं आने लगे। हाँ, अगर दोबारा फॉर्म 47 लेने के लिए दोबारा जूतों में बैठे रहें तो वो एक अलग बात है। अब सूरत हाल ये है कि अभी भी अपनी रेशा दवानियों से ये जो PMLN है बाज नहीं आ रही। अभी भी कोशिश ये कर रहे हैं कि जनाब हम खैबर पख्तूनख्वा में जमहूरी हुकूमत का रास्ता रोकें। अभी भी इनकी कोशिश ये होती है कि वो कोई एक दिन ऐसा नहीं है कि जिस दिन ये जमात या इसके लीडर्स जमहूरियत को मजबूत करने के लिए कोई एक काम करें। हर काम इनका पहले से ज़्यादा घटिया, शर्मनाक होता है। और आज ये इस हद तक आ चुके हैं कि ना ये अवाम में निकल सकते हैं। इनके जो सो कॉल्ड कायद हैं वो अपना मुंह छुपा कर बैठे हुए हैं, एक ट्वीट तक नहीं कर सकते। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।